بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، دریاؤں اور موسم کی تازہ ترین اپڈیٹ میں آپ سبھی کو ویلکم کرتے ہیں۔ ناظرین، محکمہ موسمیات کی تازہ ترین رپورٹ کے مطابق مونسون اور مغربی ہواؤں کے ملاپ سے بارشوں کا نیا سلسلہ 2 ستمبر سے ملک میں داخل ہوگا، جو کہ وقفے سے 4 ستمبر تک جاری رہے گا۔ اس دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں تیز ہوائیں، آندھی، جھکڑ چلنے اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ طاقتور مغربی ہواؤں کی وجہ سے کہیں کہیں ژالہ باری بھی ہو سکتی ہے۔ بلوچستان میں 2 سے 4 ستمبر کے دوران کوئٹہ، چمن پشین، مسلم باغ، زیارت، ہرنائی، جوب، زیارت، مستونگ، سبی، لورالائی، کوہلو، بارکھان، ڈیرہ بگٹی، رکھنی، موسیٰ خیل، قلات، سہراب، خضدار، چاغی، آواران، بیلا، لسبیلا، نصیر آباد، جعفر آباد، جھل مگسی سمیت مختلف علاقوں میں تیز ہواؤں، آندھی اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ اس دوران چند مقامات پر ژالہ باری بھی ہو سکتی ہے۔ سپیل کے دوران کوہلو، بارکھان، ڈیرہ بگٹی، رکھنی، کوئٹہ، سبی، قلعہ سیف اللہ، مسلم باغ، جوب، موسیٰ خیل، چاغی، خضدار کے مختلف علاقوں میں موسلا دھار سے شدید بارش کا امکان ہے۔ خیبر پختونخوا میں 2 سے 4 ستمبر کے دوران پشاور، صوابی، مردان، چارسدہ، نوشہرہ، ایبٹ آباد، ہری پور، ہزارہ، مالاکنڈ، دیر، بونیر، سوات، چترال، بٹخیلہ، بٹگرام، کوہستان، لنڈی کوتل، پارا چنار، ہنگو، کوہاٹ، لکی مروت، بنوں، ٹانک، کرک، چوکارا، میرن شاہ سمیت تمام علاقوں میں کہیں ہلکی تو کہیں موسلادھار سے شدید بارش کا امکان ہے۔ اس دوران چند مقامات پر ژالہ باری کا بھی امکان ہے۔ اس دوران ایبٹ آباد، ہری پور، ہزارہ، پشاور، چارسدہ، مردان، صوابی، بٹخیلہ، بنوں، ٹانک، کرک، لکی مروت، ڈیرہ بگٹی، کوہاٹ، میرن شاہ سمیت مختلف علاقوں میں موسلادھار سے شدید بارش کا امکان ہے۔ پنجاب میں 2 سے 4 ستمبر کے دوران اسلام آباد، راولپنڈی، مرری، اٹک، کلر سیداں، چکوال، تلہ گنگ، پنڈی گھیپ، میاں والی، وادی سون، کلر کوہار، سہاوا، پنڈ دادر خان، گجر خان، جہلم، منڈی بہودین، سیالکوٹ، نروال، شکر گڑھ، گجرات، گوجرانوالا، لاہور، قصور، ننکانہ صاحب، فیصل آباد، چنیوٹ، سرگودا، خوشاب، نورپور تھل، بکھر، منکیرا، لیا، کوٹ ادو اور مظفر گڑھ، جھنگ، کمالیہ، ٹوبہ ٹیک سنگھ، سہوال، پاک پتن، دیپال پور، جڑاں والی، میاں چنو، بہاول نگر، ملتان، خانے وال، بورے والا، وہاڑی، لودھراں، جلال پور، پیر والا، بہاول پور، فورٹ عباس، ہارون آباد، دنیا پور، میلسی، ڈیرہ غازی خان، تونسا شریف، راجن پور، خان پور، ظاہر پیر، رحیم یار خان، صادق آباد سمیت تمام علاقوں میں تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ اس دوران بیشتر علاقوں میں موسلادھار بارش اور بعض مقامات پر شدید بارشوں کا امکان ہے۔ چند مقامات پر ژالہ باری بھی ہو سکتی ہے۔ سندھ میں 3 سے 4 ستمبر کے دوران تھر پارکر، مٹھی، میرپور خاص، ٹھٹہ، بدین، حیدرآباد، نوری آباد، شہداد پور، جامشورو، سہون، نواب شاہ، نوشہرو، فیروز، دادو، سکھر، لاڑکانہ، شکارپور، جیکب آباد، شہداد کوٹ، کراچی سمیت تمام علاقوں میں کہیں ہلکی تو کہیں موسلادھار سے شدید بارشوں کا امکان ہے۔ اس دوران تھر پارکر، میرپور خاص، ٹھٹہ، بدین، حیدرآباد، نوری آباد، سیون سمیت مختلف علاقوں میں موسلادھار سے شدید بارش ہو سکتی ہے۔ آزاد کشمیر میں 2 سے 4 ستمبر کے دوران مظفر آباد، راولہ کوٹ، کوٹلی، میرپور، بھمبر، باغ، ہٹیاں، حویلی، صدرونتی سمیت تمام علاقوں میں کہیں ہلکی تو کہیں موسلادھار سے شدید بارشوں کا امکان ہے۔ گلگت میں 2 سے 4 ستمبر کے دوران گلگت، گانچے، شکر، استور، غزر، دیامیر، اسکردو سمیت مختلف علاقوں میں تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ ناظرین، یہ تھی موسم کے حوالے سے اپڈیٹ۔ اب میں دریاؤں کا ڈیٹا آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں۔ اس وقت دریا سندھ میں 2 مقامات پر سیلابی صورتحال ہے۔ سکردو پر اس وقت پانی کا اخراج 96,200 ہے۔ پرتاپ برج پر 1,38,000 ہے۔ بشام پر 1,76,000 ہے۔ تربیلا ڈیم سے 1,55,900 ہے۔ کابل پر اس وقت 32,700 کیوسک اخراج ہے۔ کالا باغ سے 2,38,000 ہے۔ چشمہ سے 2,57,000 کیوسک اخراج ہے۔ نچلے درجے کا سیلاب ہے، جہاں پہ تونسا پر 1,92,000 کیوسک اخراج ہے۔ گڈو پر 1,97,000 ہے۔ سکھر پر 1,70,000 ہے۔ کوٹری پر درمیانے درجے کا سیلاب ہے، پانی کا اخراج 3,35,000 کیوسک ہے۔ دریائے ستلج گنڈا سنگھ پر پانی کا اخراج 360 کیوسک ہے۔ سلیمان کی پر 8,000 ہے۔ اسلام پر 10,000 ہے۔ پائن ند پر 42,000 ہے۔ دریائے راوی جسٹر پر اس وقت پانی کا اخراج 4,600 ہے۔ شاہدرہ پر 16,000 ہے۔ بلوکی پر 26,000 ہے۔ سدھرائی پر 23,000 ہے۔ دریائے چناب مرالہ پر اس وقت پانی کا اخراج 16,800 ہے۔ خانکی پر 44,000 ہے۔ قادرآباد پر 31,000 ہے اور ترمو پر 27,000 ہے۔ دریائے جہلم کی بات کریں تو مظفر آباد پر اس وقت پانی کا اخراج 12,050 ہے۔ 2 میل پر 19,000 ہے۔ چٹر کلاس پر 32,000 ہے۔ آزاد پتن پر 38,000 ہے۔ کوڈلی سے 10,000 ہے۔ منگلا ڈیم سے 8,000 کیوسک اخراج ہے اور رسول سے 5,341 کیوسک ہے۔ ناظرین، یہ تھی آج کے حوالے سے دریاؤں اور موسم کی تفصیلی رپورٹ۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔